کہ ریاست مدینہ کا ایک پہلو یہ تھا کہ فیصلہ یا ہوتا تھا وحی پر یا مشاورت پر یا حضور کا فیصلہ آخری ہوتا تھا، تو اب اس کی تعبیر کیا کریں گے؟ قرآن پاک، سنت رسول اور پبلک معاملات پہ لوگوں کی مشاورت یا ریاست مدینہ کی بنیاد۔ ریاست مدینہ کی فیصلوں کی بنیادیں تین ہیں، قرآن پاک، سنت رسول اور پبلک معاملات میں، یہ ریاست مدینہ کی بنیادیں ہیں۔ اس بنیاد پر جو ریاست بنے گی وہ ریاست مدینہ کہلائے گی۔ اللہ پاک ہمیں کہیں سے نصیب فرما دے۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔